أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جيدو فرینڈ السلام علیکم امید ہے رہی ہوتے ہوں گے تو فرینڈ ابھی ہم کے پاس ہے امازون کی ٹیب ٹھیک ہو گیا اس کا ہم ابھی آپ کو ریویو دے رہے ہیں تو فرینڈ یہ بھی آپ چیک کریں یہ امازون کی ٹیب آئی ہے نیو ٹیبلٹ آئی ہیں اور اس سے صرف اور صرف وائی فائی استعمال ہوتا ہے بس اس کے علاوہ اس میں اور کچھ نہیں ہوتا سم وغیرہ نہیں ہوتی استعمال اور اس میں وائی فائی استعمال ہوگا اس کی میموری وہ 16 GB ہے اور یہ بھی آپ چیک کریں ابھی ہم آپ کو امازون ٹیب کا ریویو دے رہے ہیں یہ فرینڈ ہے ٹیب امازون ٹھیک ہو گیا یہ آپ چیک کریں امازون کی ٹیب اس کا جو بٹن ہوتا ہے آنا والا وہ پیچھے ہوتا ہے سائڈ پہ فرینڈ یہ آپ دیکھیے تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں سب سبسکرائب کریں تھینک فار واچنگ اللہ